علامہ اقبال کے پوتے کی سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل کیوں ہوئی؟ آئیے جانتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر ولید اقبال کی سینٹ میں مرغی کی آوازیں نکالتے ہوئے ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ گزشتہ روز سینٹ کے اجلاس کے دوران تحریک انصاف کے سینیٹر ولید اقبال نے سینٹ میں مرغی کی آوازیں نکال کر اپنے منفرد ہنر کا مظاہرہ کیا۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر عفنان اللہ نے ویڈیو شیئر کرتے ہوئے کہا، علامہ اقبال کے پوتے ولید اقبال نے سینٹ میں مرغی کی آواز نکالی، اس پر علامہ اقبال کی روح تو تڑپ گئی ہوگی۔ ولید اقبال کے گزشتہ روز ہونے والے سینٹ اجلاس کے دوران بانگ دینے پر سوشل میڈیا پر بھی صارفین کی جانب سے دلچسپ تبصرے کیے گئے۔ علامہ اقبال کے پوتے کے احتجاج کی ویڈیو کا کلپ شیئر کرتے ہوئے سینئر صحافی و تجزیہ کار طلعت حسین نے لکھا کہ بانگ درا پی ٹی آئی ایڈیشن۔ مریم نامی سوشل میڈیا صارف نے لکھا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ولید اقبال ایسی آوازیں کیوں نکال رہے ہیں۔ فائزہ افتخار نے ولید اقبال کی ویڈیو پر تبصرہ کیا کہ اقبال کا شاہین ککڑ بنتے ہوئے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے ڈیلی چنک کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔